السلام علیکم دوستو، ازین موبائل اینڈ ریپیئرنگ لیب میں خوش آمدید۔ دوستو آج میں آپ کو نوکیا 108 کو بغیر یہ جو دوستو اس کی پیک کیبل ہوتی ہے فلیش کرنے کے لیے، ویسے تو یو ایس بی کیبل ہے دوستو لیکن یہ اسپیشل بنی ہوتی ہے، اس کے بغیر فلیش کرنے کا طریقہ بتاؤں گا۔ عام سمپل دوستو مائکرو یو ایس بی کیبل جو ہوتی ہے اس کو دوستو کاٹ کر ایک سائڈ سے اس کی جو چار وائرز ہوتی ہیں دوستو ان کو نکال لینا ہے، نکال کر ان کے سرے جو ہیں ان کو اچھی طرح سے شولڈ کر لینا ہے۔ اور دوستو یہ جو دوستو گرین وائر ہے یہ ڈیٹا پلس ہوتی ہے دوستو، اور ساتھ میں وائٹ وائر جو ہے یہ وائر ڈیٹا مائنس ہوتی ہے، ساتھ میں ریڈ وائر لگی ہوئی ہے۔ تو دوستو یہ یو ایس بی جمع 5 وولٹ ہوتی ہے، اور ساتھ میں گراؤنڈ یا کامن بلیک وائر جو ہوتی ہے۔ تو دوستو اس کو میں نے پن آؤٹ سے کنیکٹ کر دیا ہے۔ اب دوستو میں اس میں بیٹری ڈال دیتا ہوں، اور اب یہ جو یو ایس بی کیبل دوستو آپ دیکھ رہے ہیں، اب میں اس کو سسٹم سے کنیکٹ کر رہا ہوں۔ دوستو انفینیٹی بیسٹ ڈونگل کی مدد سے میں اس کو فلیش کرنے کا طریقہ بتاؤں گا۔ دوستو میڈیا ٹیک پہ جب آپ کلک کریں گے تو دوستو یہاں سروس ہے دوستو فلیشنگ پہ، اور یہاں سے آپ نے یہ دوستو آر ایم جو 944 اس کو سلیکٹ کرنا ہے۔ اس کے بعد دوستو آپ نے اس کی فائل سلیکٹ کرنی ہے، یوز آئی این آئی کے ذریعے دوستو فائل جو ہے وہ آٹومیٹک بھی لگائی جا سکتی ہے۔ میں نے جیسا کہ دوستو یہاں پر فائلیں رکھی ہوئی ہیں تو میں اس فولڈر کو سلیکٹ کر دیتا ہوں اور یوز آئی این آئی پر کلک کروں گا، تو فائل کی جو ترتیب ہے دوستو 5 فائلیں ہیں وہ آٹو میں لگ جائیں گی۔ دوستو فیکٹری سیٹنگ پر کلک کر دیتا ہوں تاکہ موبائل کے کوڈ وغیرہ بھی خود بخود کھل جائیں، فیکٹری سیٹنگ ہو جائے۔ اگر دوستو موبائل میں فلیشنگ کے دوران کوئی ایرر آئے تو دوستو ریپیئر موڈ کو سلیکٹ کر لینا چاہیے، اگر ایرر نہ ہو تو پھر ریپیئر موڈ کو سلیکٹ نہیں کرنا چاہیے۔ تو دوستو فلیش پر کلک کرنے کے بعد جیسے ویٹ فار فون، دوستو آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں ویٹ فار فون ہو، تو ویسے ہی آپ نے یو ایس بی کیبل کو سسٹم سے کنیکٹ کر دینا ہے۔ تو دوستو موبائل جو ہے وہ کنیکٹ ہو جائے گا اور فلیشنگ شروع ہو جائے گی۔ تو دوستو اس میں تھوڑا سا ٹائم لگے گا، جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ 5 فائلیں رائٹ ہوتی ہیں اس میں، تو ان کی ترتیب دوستو کچھ اس طرح سے ہے، پہلی فائل جو ہے اس کو روم، دوسری کو ویوا، تیسری کو لینگویج، چوتھی کو کسٹ پیک، کو جمپ ٹیبل کہتے ہیں۔ تو دوستو یہ اس کی 5 فائلوں کی ترتیب ہے۔ تو دوستو فائل جو ہے وہ کافی سپیڈ سے رائٹ ہو رہی ہیں، اس میں تقریباً تھوڑا سا ٹائم لگے گا۔ تو دوستو اس طریقے سے آپ اگر آپ کے پاس نوکیا 108 کی اسپیشل جو فلیشنگ کیبل ہوتی ہے وہ نہ ہو، تب بھی دوستو آپ موبائل کو فلیش کر سکتے ہیں انفینیٹی بیسٹ ڈونگل کی مدد سے۔ تو دوستو مزید اسی طرح کی یوزفل ویڈیو دیکھنے کے لیے دوستو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیوز کو لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں۔ تو دوستو اگر ویڈیو کو غور سے دیکھا جائے اور ایک ایک پوائنٹ کو غور سے دیکھا جائے تو دوستو پتہ چلتا ہے کہ ویڈیو جو ہے اس میں کوئی فالٹ نہیں ہے، اور جو طریقہ کار سمجھایا گیا ہے وہ بالکل ٹھیک سمجھایا گیا ہے۔ تو دوستو موبائل جو ہے وہ فلیش ہو چکا ہے، تو دوستو اس میں اب تھوڑی سی دیر میں آپ یہاں پر نوکیا کا لوگو دیکھ سکیں گے۔ دوستو اگر موبائل خود بخود آٹو آن نہ ہو، کیبل کو ہٹا کر بیٹری کو نکال دیں، اور جو دوستو جو وائر شولڈ کر کے لگائی گئی ہیں ان کو 1 بائی 1 کاویے کی مدد سے ہٹا دیں، اور جو فالتو شولڈنگ لگی ہوئی ہے شولڈر جو ہے اس کو ریموو کر دیں۔ اور دوستو بیٹری سے موبائل کو، بیٹری ڈال کر موبائل کو دوستو آن کر لیں۔ تو دوستو ویڈیو دیکھنے کا شکریہ، اللہ حافظ۔